इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तेरे से मदद मांगते हैं। मेरे पाकिस्तानियों, आज मैं अपनी सारी कौम को मुबारक देता हूँ, खराज तहसीन पेश करता हूँ कि कल 4200 पॉइंट्स के ऊपर लोग निकले। ये कभी पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ कि 4200 पॉइंट में सारे पाकिस्तान में लोग निकले। और किस लिए निकले? किसी शख्सियत के लिए नहीं निकले, आइन के लिए निकले, अपने आइन की हिफाजत करने के लिए निकले। और वो क्यों निकले, वो फिर भी ये आइन का कई दफा कई लोग हैं उनको समझ नहीं आती। देखिए, मुल्क का कानून बनता है मुल्क के आइन से। आइन फैसला करता है कि मुल्क में हर इदारे का क्या रोल है, हर इंसान के बुनियादी हकूक क्या हैं। यानी सारी जो मुल्क चलता है, जिसको कहते हैं कानून की हुक्मरानी, वो सारी निकलती है आइन से। तो जब एक मुल्क का आइन खत्म होता है तो ये समझें कि मुल्क खत्म हो जाता है, क्योंकि जिस मुल्क में कोई कानून नहीं होता उस मुल्क का कोई मुस्तकबिल नहीं होता। तो जो नजरिया जरूरत है, ये जो पाकिस्तान में हम आज तक हकीकी आजादी नहीं ले सके, ये नजरिया जरूरत जब आता है तो ये आइन को खत्म करके आता है। और नजरिया जरूरत कभी आजाद माशरों में नहीं आता, सिर्फ गुलाम माशरों में नजरिया जरूरत आता है। जब अंग्रेज आया तो उसने हुकूमत कर रहा था तो उसने अपने लिए और कानून बनाए हुए थे, लोगों के लिए, अवाम के लिए और थे। तो अंग्रेज को जो अपने लिए, क्योंकि उसने इतने बड़े लोगों के ऊपर हुकूमत करनी थी और वो अपने बराबर नहीं उनको समझता था। वो ऊपर था और लोग नीचे थे। अंग्रेज के लिए और कानून था, लोगों के लिए दूसरा कानून था। तो जब आजादी मिली तो उसूलन तो ये होना चाहिए था कि कानून के सामने सब एक बराबर हो जाएं, जो कि एक आजाद मुल्क में होते हैं। लेकिन हमारी बदकिस्मती क्या हुई, आते साथ ही मार्शल लॉ लग गया। मार्शल लॉ का मतलब वही कि जो ऊपर जिसने कब्जा किया, जिस फौज ने, वो कानून के ऊपर चले गए। उनके लिए पाकिस्तान के आइन को खत्म करना पड़ा। तो उन्होंने फिर अपने कानून बनाए, ताकतवर अपने कानून बनाता गया। और फिर जब बदकिस्मती से जब हमारी जमहूरियत भी आती थी तो जो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर भी था वो भी एक डिक्टेटर की तरह मुल्क चलाता था, वो भी तनकीद नहीं बर्दाश्त करता था। मैं 70 की दिहाई की बात कर रहा हूं। वहां भी लोग आजाद नहीं हुए, वहां भी लोगों को मारा पीटा जाता था। अपनी एक फोर्स बनाई हुई थी FSF, वो लोगों को मारते मूरते थे, मुखालिफिन को डराते धमकाते जेलों में डालते थे। ये शुरू में तारीख है, क्योंकि मार्शल लॉ के बाद जब सिविलियन गवर्नमेंट आई तो वो भी अपने आप को वो बादशाह समझना शुरू हो गया। और फिर ज़ियाउल हक का ज़माना आया, फिर ख़त्म हो गया आइन। और फिर जब हमारी हुकूमतें आईं उसके बाद, तो उसके बाद हमारी बदकिस्मती ये हुई कि वो भी अपने आप को कानून के ऊपर समझना शुरू हो गई। तो वो जब मुल्क में कोई गलत काम करते थे तो वो समझते थे कि अदालत की ये जुर्रत नहीं होनी चाहिए हमें रोकने के लिए, लिहाजा सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया गया, डंडों से हमला किया गया सुप्रीम कोर्ट के ऊपर। और चीफ जस्टिस सजाद अली शाह, एक बड़ा दयानतदार हमारे चीफ जस्टिस थे, उनको भगाया गया बाकायदा सुप्रीम कोर्ट से। और जजेस को जान बचा के लोग भागे। और फिर पैसा चलाया ब्रीफ केस से, जजेस को तकसीम किया गया और फिर सजाद अली शाह को हटाया गया। और तो ये क्यों हुआ? क्योंकि जो जमहूरियत के जरिए भी, जो अपने आप को इलेक्शन के जरिए भी आते थे, वो भी अपने आप को कानून के ऊपर समझते थे। वो भी समझते थे कि हमें अदालत कौन है हमें पूछने के लिए। और अभी भी आप देखते हैं कि ये जो नवाज शरीफ और इसकी बेटी, ये क्या कहते फिरते हैं कि नवाज शरीफ के ऊपर बड़ा गलत हो गया, केसेस खत्म करो। एक दफा नहीं बता रहा है कि जिसकी वजह से, पैनामा की वजह से जो फंसे थे, वो पैनामा इंटरनेशनल इंकशाफ हुआ था, जिसमें ये चीज सामने आई थी कि ये जो महंगे तरीन लंदन के अपार्टमेंट्स हैं उसकी मालिका मरियम नवाज है। तो वो तो पैनामा के इंकशाफ में आए थे। फिर 2 साल इंक्वायरी चली, अदालत में चली, फिर GIT बनी, उसमें साबित हुआ कि इनके पास कोई
طریقہ نہیں تھا, کوئی منی ٹریل نہیں تھی کہ یہ 4 مہنگی مہنگی اپارٹمنٹس خریدی ہیں, اور پھر دبئی میں نوکری کر رہے ہیں پرائم منسٹر ملک کا, دبئی کے اندر نوکری کر رہا ہے اور تنخواہ لے رہا ہے, ملک کا پرائم منسٹر دبئی کی کمپنی سے تنخواہ لے رہا ہے. یہ ساری چیزیں سامنے آئیں, اس کا کبھی جواب نہیں دیا. کہتے وہ یہ ہیں کہ جرت کیسے پڑی ہمارا, کسی نے ہمیں سزا دے دی. تو کسی کی مجال کہ ہم وہ لوگ تھے, ہم کوئی خاص لوگ تھے کہ ہمارے سے پوچھ لیا اور ہمیں سزا دے دی. تو یہ ہے ملک کا مسئلہ. ہم کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکیں گے جب تک اس ملک میں قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی, رول آف لا نہیں ہوگا. میں مدینہ کی ریاست کی اس لیے آپ سب کو بار بار مثال دیتا ہوں کہ جب وہ غریب ترین حالات میں تھے, پہلی چیز میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ریاست میں قانون کی حکمرانی قائم کی, عدل اور انصاف قائم کیا. اس کی بنیاد پہ کھڑا ہوا ایک دنیا کا عظیم ترین معاشرہ. آج دنیا میں کوئی اب ملک دیکھ لیں جہاں خوشحالی ہے, جدھر انصاف ہے وہاں خوشحالی ہے, جدھر جنگل کا قانون ہے وہاں غربت ہے. تو یہ تو یعنی جو بھی دنیا جانتا ہے اسے پتہ ہے کہ یہ حالات ہیں جب آپ کے ملک کے اندر مائٹ از رائٹ ہوتی ہے, یعنی طاقت کی حکمرانی ہوتی ہے, جو پاکستان میں آج. اس لیے کل کا دن بہت اہم تھا اس ملک کی تاریخ میں. اپنے ملک کی آئین کی حکمرانی, قانون کی بالادستی, اس کے لیے 4200 جگہ پہ لوگ نکلے. اور ساروں نے, پھر سے میں یہ کہتا ہوں کہ کسی شخصیت کے لیے نہیں نکلے. اگر انہوں نے چیف جسٹس کا نام لیا تو چیف جسٹس کا اس لیے نام لیا کیونکہ وہ آئین کے ساتھ کھڑے ہیں. آئین کہتا ہے 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے. سارے دنیا کے اندر ججز, پاکستان کے ججز, وکیل سب سمجھتے ہیں کہ 90 دن میں الیکشنز ہونے چاہیے. اور یہ جو اب گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں 60% کیبنٹ کرپشن کیسز کے اوپر بیل پہ ہے, یہ اب پوری کوشش کریں الیکشن سے بھاگنے کی, اور یہ آئین توڑنے کے لیے تیار ہیں. یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف جانے کے لیے تیار ہیں. یہ سپریم کورٹ کو تقسیم کرنے کے لیے تیار ہیں, صرف اس لیے کہ ان کو الیکشن نہ ملے. کھل کے سپریم کورٹ کو اٹیک کر رہے ہیں. ان کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا مانیں گے نہیں, یہ کھل کے کہہ رہے ہیں. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ پہلے صرف یہ دیکھ لیں, اس کے بعد میں باقی بات کرتا ہوں کہ جب ان کو سپریم کورٹ کا فیصلہ پسند تھا تو ان کے لوگوں نے کیا سپریم کورٹ کے متعلق کیا سٹیٹمنٹس دیں. ہمارے پاس اللہ کا کرم ہے, سوشل میڈیا ہے, یہ ساری چیزیں اب آپ کو پتہ چل جاتی ہیں کہ یہ پہلے کیا کہتے تھے, اب کیا کہتے ہیں. مجھے کہتے تھے کہ اگر آپ نے الیکشن کروانا ہے تو اپنی حکومتیں ڈیزالو کر دیں. حکومتیں ڈیزالو کی تو سارے الیکشن سے بھاگ گئے. اب کہتے ہیں کہ جی عمران خان انتشار پھیلا رہا ہے. آئین کے مطابق چل رہا ہے عمران خان, 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے. 2 ہماری حکومتیں ہم نے ڈیزالو کی. آپ سب نے کہا, آئین بھی کہتا تھا, ملک کا قانون کہتا تھا کہ 90 دن میں الیکشن ہو. 90 دن گزر گئے, الیکشن نہیں ہو رہے. ہمیں کہہ رہے ہیں اکتوبر میں الیکشن ہوں گے. کس طرح اکتوبر میں؟ اس کا مطلب 70% پاکستان ڈس انفرینچائز ہے, یعنی ان کے الیکٹڈ نمائندے 70% پاکستان میں نہیں ہوں گے. ایک بدیانت دار الیکشن کمیشن نے شہباز شریف کی حکومت یہاں قائم کر دی جس کی کوئی قانونی اور آئینی کوئی جواز نہیں ہے, اور فضل الرحمان کی حکومت قائم کر دی ہے پختونخوا میں. سو اس لیے میں یہ سننا چاہتا ہوں, آپ کو سنانا چاہتا ہوں کہ کیا کہا انہوں نے جب ان کو سپریم کورٹ کا فیصلہ پسند تھا. سو واضح ہو گیا کہ جب ان کو ضرورت تھی تو ان کو سپریم کورٹ کی سینکٹیٹی, اس کے فیصلوں کی اہمیت کی سمجھ آ گیا کہ کیوں سپریم کورٹ کا فیصلہ ضروری ہے. اور اب جب کہ 15 کے 15 سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں وہ ایک چیز پہ سب متفق ہیں کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونا چاہیے جب اسمبلیز ڈیزالو ہوں. تو اب یہ سارے مل کے کہ کیونکہ کہیں سپریم کورٹ فیصلہ نہ کر دے 90 دن اور الیکشنز ہو جائیں, وہ الیکشنز کے خوف کی وجہ سے یہ اس وقت یہ سب کچھ آپ تماشا دیکھ رہے ہیں. اور یہ اس لیے کیوں الیکشن سے بھاگے ہوئے مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ 2 دن پہلے رپورٹ آئی, عوام کو تو پتہ ہے کہ جو میں باتیں کر رہا ہوں,
ब्लूमबर्ग जो कि एक इंटरनेशनल एक दुनिया की मायशत के ऊपर एक ऐसा रिस्पेक्टेड रसाला है जो सारी दुनिया में पढ़ा जाता है, वो कहता है कि पाकिस्तान का आज हाल श्रीलंका से बुरा हो गया है। जो श्रीलंका के अंदर जो महंगाई है वो पाकिस्तान की उससे आगे बढ़ गई है। श्रीलंका से महंगाई की वजह से लोग सड़कों पर आए थे। तो श्रीलंका से आज हमारे हालात बुरे हो गए जब से जनरल बाजवा ने तोहफा दिया इन चोरों को हमारे ऊपर बैठाने का। 1 साल पहले, मैं फिर से कहता हूं, दुश्मन भी पाकिस्तान से वो ना कर सकता जो जनरल बाजवा इस कौम से करके गया। इनको बैठाया ऊपर, इन्होंने आके सारी इकॉनमी तबाह कर दी। अपने आप को इन्होंने 1100 अरब रुपए के केसेस माफ करवा लिए। इन्होंने आते साथ ही अपने आप को ECL से कैबिनेट हटा दिया ताकि बाहर जा सके, क्योंकि सारा पैसा बाहर पड़ा हुआ है, याशी बाहर है। और इन्होंने मुल्क की मायशत को तबाह कर दिया। और आज जो लोग पिसे हुए हैं महंगाई में, जो लोगों के आज हालात है, फिर से मैं बता दूं, 100 रुपया 1 साल पहले जितनी चीजें खरीदता था वो सिर्फ आज 62 रुपए खरीद सकता है। 62 रुपए रह गए हैं उस 100 रुपए में से। तो खरीदार 100 रुपए से गिर के, एक आदमी के पास जो 100 रुपए का नोट है वो सिर्फ 62 रुपए खरीद सकता है। और अगर सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स पे चले जाइए, खाने पीने की चीजें, तो वो सिर्फ 52 रुपए रह गए 100 रुपए में से। और गिरता जा रहा है, हर रोज महंगाई बढ़ रही है। दुनिया में महंगाई कम हो रही है या महंगाई बढ़ रही है? तो इसलिए मैं आज वो सारी कुव्वतें जो इन चोरों के पीछे बैठी हुई हैं, मैं आप सबको कह रहा हूं कि आप अभी से समझ जाएं मुल्क किधर जा रहा है। श्रीलंका के अंदर जब पब्लिक निकली थी हालात इतने बुरे नहीं थे। आज क्यों नहीं पाकिस्तानी कौम निकल रही? उम्मीद लगा के बैठी हुई है कि इलेक्शंस आएंगे, तो वो इलेक्शंस की इंतजार कर रहे हैं कि गुस्सा उनका इलेक्शन में निकलेगा, जिसकी वजह से ये भाग रहे हैं। तो मुझे अपनी एस्टैब्लिशमेंट की नहीं समझ आ रही कि आपको इसमें से क्या मिल रहा है। इन चोरों के पीछे लग के जिन्होंने मुल्क को तबाह कर दिया है, तो इससे आपको क्या मिल रहा है कि इनके पास तो कोई अब तरीका ही नहीं है मुल्क को बचाने के लिए। इनके पास तो रोड मैप नहीं है। अक्टूबर तक ये क्यों इंतजार कर रहे हैं? क्योंकि उन्होंने और हमें तहरीक इंसाफ को पकड़ दकड़ करनी है, इदारों को हमारे खिलाफ इस्तेमाल करना है, केसेस और करने हैं। क्या इससे ये बच जाएंगे? मैं सवाल ये पूछता हूं कि क्या इससे ये बच जाएंगे? अली अमीन को 1 महीना पकड़ा, जेलों में फराया, किधर से किधर, बखर, फिर इस्लामाबाद, फिर उसको लेके गए इधर लाहौर लेके आए, तशद्दुद किया इसके ऊपर, फिर इधर से गया पता नहीं शिकारपुर। तो क्या हुआ? 20 किलोमीटर लंबा उसको जुलूस लेने आया DI खान में। वो अली अमीन कहता है मैंने कभी इस तरह की अवाम का रवैया ही नहीं देखा। उन्होंने उसको इतना बड़ा हीरो बना दिया। तो क्या फर्क पड़ा? क्या ये पकड़ दकड़ से कुछ बदल जाएगा? क्या ये इमरान खान 2 दफा मुझे कत्ल करने की कोशिश की, क्या मैं रुक गया हूं? मैं फिर निकल रहा हूं, मैं फिर जा रहा हूं पब्लिक में, मैं फिर जलसे कर रहा हूं। बुध से मैं जलसे कर रहा हूं, 14 तक करूंगा। ये जो भी आप समझ रहे हैं कि ये खौफजदा हो के ये एक तहरीक जो लोगों के दिलों में चली गई है वो रुक जाएगी। 4200 जगह पे लोग निकले हैं। और मैं आपको अब यकीन दिलाता हूं कि मेरी जो अगली कॉल होगी वो इससे ज्यादा लोग निकलेंगे। और ये जरूरी नहीं कि अगर आप इस तरह दबाते रहें लोगों को और पकड़ दकड़ करते रहें तो हम चुप करके भेड़ बकरियों की तरह इसी तरह ही बैठे रहेंगे। हम सिर्फ अपनी मुल्क की मायशत देखते हुए, क्योंकि हमने बाहर नहीं भागना। अभी तक मेरी जगह ये दूसरे होते तो बाहर भागे होते बड़ी देर के। हमने यहां जीना मरना है, इसलिए मुल्क का सोच रहे हैं कि अगर हमने यहां सड़कों के ऊपर निकला है जिस तरह श्रीलंका में लोग निकले थे, तो यहां तो मायशत तो आगे बैठ गई है। तो इसलिए मैं सबको आज कह रहा हूं कि ये जो आप जुल्म कर रहे हैं और जो हमारे कारकुनों को पकड़ रहे हैं, इससे तहरीक नहीं रुकने लगी, उसको और तेजी से ऊपर जा रही है। लेकिन इससे मुल्क को आप तबाही की तरफ लेके जा रहे हैं। और जो इस्लामाबाद में हुआ, आप ये सोचें कि कैसे हो सकता है कि पहले एक हाई कोर्ट जस्टिस बाबर सत्तार वो इजाजत देते हैं कि जी ये फंडामेंटल राइट है हमारा
ریلی نکالنے کا، وہ کہتا ہے فنڈامنٹل رائٹ ہے. رات کے 2 بجے پولیس کہتی ہے نہیں آپ نکال سکتے. کیوں نہیں نکال سکتے؟ اور کس چیز کے لیے ریلی نکال رہے ہیں؟ آئین کی، اپنے آئین کی بالادستی کے لیے ریلی نکال رہے ہیں. کوئی انتشار کے لیے نہیں نکال رہے، رول آف لا کے لیے ریلی نکال رہے ہیں. اجازت نہیں دیتے. اور اجازت ہی نہیں صرف دیتے، وہاں آپ دیکھیں عورتیں وہ بیچاری کھڑی ہیں سائڈ پہ، ان کو پکڑ کے جیلوں میں ڈال رہے ہیں. ساری دنیا کے سامنے منہ کالا کروا رہے ہیں پاکستان کا. اور اس کے بعد ہمارے رات کو ورکرز کو پکڑنا شروع کر دیتے ہیں. 50-60 ورکر پکڑ لیے ہیں، سرگودا میں علیحدہ ورکر پکڑ رہے ہیں. تو کیا یہ اس سے ثابت کیا کر رہے ہیں آپ کہ وہ اسلام آباد کا جو آئی جی ہے وہ ایک جرائم پیشہ آدمی ہے؟ مجھے پتا ہے، میں نے اس کا کیس دیکھا ہوا ہے. سیف سٹی کے اندر وہ کرپشن کے اندر سزا ہونے لگی تھی اس کو. دوسرا جرائم پیشہ آدمی شہباز شریف جب پرائم منسٹر بنا، اس کو سزا ہونے والی تھی 24 ارب کے کیس میں. اس نے پہلی چیز اپنی طرح کے لوگوں کو اس کو لا کے وہاں بٹھا دیا. اور کیونکہ وہ غلام ہے شہباز شریف کا، وہ پولیس والا نہیں ہے. پولیس کتاب پہ چلتی ہے، رول آف لا پہ چلتی ہے. پولیس کے قانون لکھے ہوئے کتاب میں کہ کیا کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے. لیکن یہ غلام ہے شہباز شریف کا، مجرم شہباز شریف کا، کیونکہ یہ اس کی وجہ سے بچا ہوا ہے جیل میں، لہٰذا اس کے گندے کام کرنے کے لیے تیار ہے. یہی آدمی ملوث تھا ڈرٹی ہیری کے ساتھ مجھے جوڈیشل کمیشن میں مروانے کے لیے، یہ اس کے اندر بھی شامل تھا. اس نے مل کے جو ہمارے اسلام آباد کی کوئی 500 ورکرز کو پکڑ چکا ہے، باری باری کبھی جیلوں میں ڈالتے ہیں، پکڑتے ہیں، لوگوں کے گھروں میں پولیس گھس جاتی ہے. یہ کون سی جمہوریت ہے؟ اور کیا ہوگا اس سے؟ کیا یہ جیت جائیں گے چور الیکشنز؟ میں اس لیے آج ساروں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ جو اگلی باری میں کال دوں گا وہ اس سے بہت بڑی کال ہوگی. اور یہ آپ جیل اور پکڑنے دھکڑنے سے کوئی فرق نہیں پڑنے لگا. اور اگر ہم نے اپنے ملک کو اس دلدل سے نکالنا ہے، کوئی بھی کسی بیوقوف آدمی سے بھی پوچھ لیں کہ سوائے الیکشن کے اور دوسرا راستہ ہی کوئی نہیں ہے. دنیا کے سارے ماہرین یہ کہتے ہیں. پاکستان کے اندر کوئی بھی کسی بھی جو ماہر بھی نہیں ہے پالیٹکس کا، جو اکانومسٹ ہے، وہ بھی کہہ رہا ہے کہ جب تک آپ کی الیکشن نہیں ہوگی پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی اور تب تک آپ کی معیشت اٹھ ہی نہیں سکتی. تو صرف عمران خان کو باہر رکھنے کے لیے ملک کو تباہی کی طرف لے جایا جا رہا ہے. یعنی یہ تاریخ معاف نہیں کرے گی کسی اس انسان کو جس نے جو یہ کر رہا ہے اس ملک کے ساتھ. اس سے بڑی غداری ملک سے ہو سکتی نہیں ہے جو آج ہو رہی ہے. میر جعفر چھوٹا نام ہے، میر جعفر چھوٹا نام ہے جس آدمی نے ہماری گورنمنٹ 1 سال پہلے گرائی اور جدھر آج پاکستان کو پہنچایا، میر جعفر اس کے لیے چھوٹا نام ہے. دشمن نہیں کر سکتا. میں پھر کہتا ہوں، دشمن پاکستان کو اتنا نقصان نہیں پہنچائے گا جو اس نے ہمارے اوپر پہنچایا. اس ملک کو سارے مل کے ہم اٹھا سکتے ہیں. یہ قوم اس ملک کو نکال سکتی ہے. کوئی باہر کی اب طاقت کوئی مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. دیکھ ہی لیا کہ ہندوستان میں کس طرح کی ذلت کا سامنا کرنا پڑا بلاول بھٹو کو. میں اس میں کوئی شک نہیں کہ اس نے بڑا غلط، کوئی ایٹیکیٹ نہیں تھی ان کے فارن منسٹر کو، کوئی تمیز نہیں تھی. کبھی اس طرح کسی آپ ملک میں کوئی مہمان آئے کبھی آپ اس طرح نہیں کرتے، اس طرح کا رویہ نہیں کرتے. لیکن اس بیوقوف کو وہاں جانے کی کیا ضرورت تھی؟ اس نے وہاں جا کے کیا ان کو کنونس کر دینا تھا؟ یعنی آپ کا پاکستان کی جو پوزیشن ہے، کیا اس نے جا کے کوئی وہ کون سا مارکا مارنا تھا؟ اور وہ جو دوسرا چلا گیا وہاں لنڈن کے اندر جا تاج پوشی کے اوپر، کیا پاکستان کے پاس اتنا پیسہ ہے؟ ہمارا ملک برا حال ہے. ایک ٹرپ جب جاتا ہے، یہ پرائم منسٹر ذرا پوچھیں کہ اس کا خرچہ کتنا آیا ہے. کم از کم $2-3 لاکھ اس نے خرچ کیا ہے. اور اس سے پوچھیں جو پرائیویٹ جہاز میں گیا گوا، اس نے کتنا پاکستان کا پیسہ خرچ کیا. ایک طرف ہمارے پاس فورن ایکسچینج نہیں ہے، دوسری طرف فضول بیرونی دورے پہ ہم چکر مار رہے ہیں، ذلیل اپنے آپ کو کروا رہے ہیں. وہ کس نے پوچھا تھا شہباز شریف کو؟ کون لینے آیا تھا اس کو ایئرپورٹ پہ؟ تو یہ اگر آپ نے اپنے آپ کو ذلیل کروانے جانا ہے تو کم از کم ملک کا پیسہ تو بچائے نا. اور اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اس وقت ہمارے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے سوائے الیکشنز کے. یہ سیٹ اپ، مصنوعی سیٹ اپ جو باجوہ لے کے آیا تھا، اس کو ہٹائیں، الیکشنز کروائیں، عوام کے اوپر چھوڑیں، فیصلہ کریں کہ عوام کون چاہتا ہے، کس کو چاہتا ہے. اور جس کو بھی عوام چاہتا ہے وہ آئے، 5 سال کا مینڈیٹ لے کے آئے. اس کے بعد
ملک کے اندر اصلاحات کرے، وہ اصلاحات کرے جو کبھی یہ حکومت نہیں کر سکتی، اور وہی آ کے بجٹ دے، وہی آ کے اصلاحات کرے، اور وہی پاکستان کو اس دلدل سے نکالے جو کہ نکل سکتا ہے۔ میں نے 3.5 سال کی جو مجھے تجربہ ہوا، ہمارا بینکرپٹ تھا ملک، اور 3.5 سال کے بعد 17 سال میں بیسٹ اکنامک پرفارمنس تھی، کیونکہ ٹھیک ہو سکتا ہے ملک، لیکن اس کے لیے ایک بڑا پبلک مینڈیٹ چاہیے تاکہ ملک میں اصلاحات کر سکیں ہم۔ اور انشاءاللہ جب بھی اللہ نے موقع دیا، ہم نے پلان ایسا بنایا ہوا ہے، ایمرجنسی قسم کا پلان بنایا ہوا ہے، انشاءاللہ اس ملک کو ان سارے مشکل وقت سے نکالیں گے۔ شکریہ۔